दर्जी बदल लेना, नाई बदल लेना, मोहल्ला बदल लेना, इलाका बदल लेना, होटल बदल लेना, जूती का ब्रांड बदल लेना, फोन बदल लेना, घड़ी बदल लेना, लेकिन पुत्र अकीदा ना बदलना कभी भी। ओ भाई ये इंजीनियर की क्या औकात है? तू और मैं उस अकीदे पे हैं जिस अकीदे पे गौसे पाक थे। तू और मैं उस अकीदे पे हैं जिस अकीदे पे जनाब ख्वाजा गरीब नवाज थे। और याद रखना मेरे बच्चों, सबसे पहले जिसने कहा कि बाबा तशाही कोई नहीं, वो शैतान है हजरत। या अल्लाह क्यों सजदा करां, बाबा तशाही कोई नहीं। सबसे पहले जिसने कहा बाबा तशाही कोई नहीं, कौन है? ते शैतान तो बाद दूजे नंबर ते जिन्हें किया वो कौन है? जेलवी। और कौन है? जेल में। पहला शैतान, दूजा और बोलो बैठ के ना वो ऐसे ऐसे करे, उसको मखसूस जगह पे मिर्चें लगे हैं। उस चूहे ने कमरे से बाहर तो आना कोई नहीं है। उस चूहे ने कमरे, ये काफिर है मनूस आदमी, ये काफिर है मनूस आदमी, ये काफिर है मनूस आदमी। इंशाल्लाह बस मैं तौफीक मांग रहा हूँ अपने अल्लाह से, बड़ी जल्दी मैंने इंशाल्लाह उसका रादा शुरू करना है। ऐवी बकवास कर रहे हैं अपने कमरे में बैठ। ये क्या हुआ? तेरा कमरा, तेरा कैमरा, तेरे ही लोग, तेरी किताबें, तेरी बातें, किसी दिन हमें भी बुला ना, तो इसी तरह लाइव चला ना भाई। जितनी दफा भी इन्होंने ललकारा, मैंने हमेशा कहा कि आप आए और अपना मुकदमा रखें, हम भी आपके सामने अपना मुकदमा रखते हैं कि ये क्या हुआ? तेरी किताबें, तेरा कैमरा, तेरे ही लोग। भाई ये किताबें अगर मेरी हैं तो आपकी किताबें कौन सी हैं? कुरान, बुखारी, मुस्लिम, क्या ये मेरी और आपकी कॉमन किताबें नहीं है? हाँ जी। और कमरा भी ये मेरा नहीं है, तो किराए पे है, ठीक है। और लोग तो बिल्कुल मेरे नहीं, सारे ही आपके थे। आप में से रियल टाइम कितने लोग हैं कि जो दावत हक कबूल करने से पहले बरेलवी थे? जरा हाथ खड़ा करें। मिस भाई साहब ये देख लें आप। हाँ। और आप में से कितने लोग ऐसे हैं, बस नीचे कर लें, जिन्हें मेरा तारुफ नेगेटिव हुआ था, पॉजिटिव नहीं, नेगेटिव। हाँ, अब ये वो लोग हैं कि जो बाकियों के लिए भी एक निशान इबरत है कि इन्हें नेगेटिव आपने तारुफ करवाया। आपसे मुराद तमाम हमारे जो मुखालफीन है, तो हमें तो उसका फायदा हुआ है। मुझे क्या जरूरत है कि मैं इसके ऊपर कोई दुख का इजहार करूं? मुझे आपकी आखिरत के साथ प्यार है। तो ये कैमरा जरूर हमारा है, बाकी ये कमरा भी किराए का है, किताबें भी हमारी कॉमन है। लोग तो वैसे ही आपके थे जो अल्लाह के फजल से यहां आए हैं, और यहां आकर वो मुझसे नहीं जुड़े बल्कि उस शख्स से जुड़े हैं जिसकी कब्र मदीने में है, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अब ये जो उनकी हालिया वीडियोस 2-3 आई हैं, उनमें से एक वीडियो जो एक पीर साहब को साथ उन्होंने बिठा के बनाई है, उस वीडियो का मैं क्रिटिकल एनालिसिस करूंगा इंशाअल्लाह ताला, बल्कि इंजीनियरिंग करूंगा। मैंने उसे बड़ी तसल्ली के साथ सुना है। इसको पहले इल्मी मौत मारना है, इस चूहे ਨੂੰ पहले दी रुड्डू बाहर कढ़ना है और इन्हू सामने बैठा के कहना, भज बोल पुत्र, जिस मसले ते तू कहना ना जी मैनू बड़ा अबूर है, आज बोल जरा, हैं कुत्ता जिया ना हो। इसलिए पुत्र बहुत ध्यान रखना और अपने बड़ों के तरीके पर रहना। डिटेल में जाने से पहले एक दफा दुरूशी पढ़ लें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद व अस्हाबि मुहम्मद व अज़वाजि मुहम्मद व उम्मति मुहम्मद अजमईन इला यौमिद्दीन, आमीन। इल्मी पॉइंट नंबर 1, और वो है, उन्होंने कहा कि प्यारे बच्चों, वो जो बच्चे वहां पे बैठे थे, उन्होंने कहा कि अपना दर्जी बदल लेना, नाई बदल लेना, घड़ी बदल लेना, ब्रांड बदल लेना, लेकिन कभी भी अपना फिरका ना बदलना। वैसे उन्होंने अकीदे का लफ्ज इस्तेमाल किया है, लेकिन मैंने उसे फिरका बोला क्योंकि जाहिर है कि वो अकीदा अपने उसी फिरके को समझते हैं, बाकी लोगों को तो बदअकीदा समझते हैं। तो ये उन्होंने पहली नसीहत उसमें इरशाद फरमाई। अब मेरा मासूमाना सवाल है कि अगर आपकी ऑडियंस में कोई देवबंदी बैठा हुआ है, अहले हदीस बैठा हुआ है, क्या उसके लिए भी आपकी ये नसीहत है कि अपना अकीदा ना बदलना? तो ये कहेंगे नहीं, ये तो बदअकीदा है, इसे अपना अकीदा बदलना चाहिए, यही कहेंगे ना। इसका मतलब है कि आप एक फिरके की दावत दे रहे हैं, इस्लाम की दावत नहीं दे रहे। और माजरत के साथ इसी तरह के जज्बात बाकी उलमा और फिरकों के भी आपके बारे में यही हैं कि इनके फिरके में ना जाना। एक ही बीमारी है जो हर तरफ है। अब मुझे बताएं, अगर कोई शख्स कादियानियों के घर में पैदा हुआ है, उस तक मिसबाई साहब का ये क्लिप पहुंच गया, हाँ, कि अपनी घड़ी बदल लेना, ब्रांड बदल लेना, नाई बदल लेना, दर्जी बदल लेना, अकीदा ना बदलना। और मिसबाई साहब वो खत्म नबूवत
سے متعلق اسی قسم کے کفری عقیدے پہ مر گیا تو اس برائی کا وبال کس کے اوپر ہوگا؟ ان کے اوپر ہوگا. تو یہ کہیں گے نہیں اس کو تو بدلنا چاہیے. تو بھائی آپ کو کیوں نہیں بدلنا چاہیے؟ آپ کو یہ کہنا چاہیے کہ بھائی آپ نے اپنے آپ کو قرآن و سنت کے مطابق کرنا ہے, کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حجۃ الوداع کے موقع پر دو چیزیں چھوڑی تھیں, ایک اللہ کی کتاب اور اس کے نبی کی سنت. المستدرک الحاکم میں صحیح سند سے یہ حدیث موجود ہے. بابا کوئی نہیں تھا چھوڑا, بابے والے ہو, ہاں, حالانکہ نبی علیہ السلام کے پاس وہ بابے تھے جو چھوڑے بھی جا سکتے تھے, صحابہ کرام علیہم رضوان. لیکن آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو پتا تھا کہ جیسے میں دنیا سے چلا گیا ان بابوں نے بھی دنیا سے چلے جانا ہے. میں ان چیزوں کے ساتھ جوڑ کے جاؤں امت کو کہ اگر کوئی شخص 1400 سال بعد بھی آئے نا تو وہ اس کے ساتھ جڑ سکے, یعنی قرآن اور سنت کے ساتھ. آج کی ڈیٹ میں تو حضرت ابوبکر کا وہی سٹیٹس ہے جو رسول اللہ کا ہے, یعنی دونوں دنیا سے چلے گئے. حضرت عمر, عثمان, علی رضی اللہ عنہم اجمعین وعلیہم السلام اجمعین کا وہی سٹیٹس ہے جو نبی علیہ السلام کا ہے کہ دنیا سے چلے گئے. حتیٰ کہ آخری صحابی کو بھی فوت ہوئے 1350 سال گزر چکے ہیں. ابو طفیل عامر بن واثلہ المتوفا 110 ہجری میں مفوت ہوئے, اور آج چل رہی ہے 1445 ہجری. تو نبی علیہ السلام نے کتاب و سنت کے ساتھ جوڑا, یا پھر غدیر خم پہ فرمایا قرآن اور اہل البیت, دو چیزیں چھوڑ کے جا رہا ہوں. اور اس میں قرآن کے لیے تو اسپیسیفکلی فرمایا کہ یہ اللہ کی کتاب ہے, اس میں ہدایت ہے, اس میں نور ہے. تم اللہ کی کتاب کو پکڑو, اپنا تعلق اس کے ساتھ مضبوط کرو. اللہ کی کتاب اللہ کی رسی ہے, جو اسے پکڑے گا وہ ہدایت پہ ہوگا, جو چھوڑ دے گا وہ گمراہ ہو جائے گا. اور پھر دوسری بھاری چیز میرے اہل البیت ہیں, میں اپنے اہل البیت کے معاملے میں تمہیں اللہ کا خوف دلاتا ہوں. یہ بات آپ علیہ السلام نے 3 دفعہ ریپیٹ کی کہ میں اپنے اہل البیت کے معاملے میں تمہیں اللہ کا خوف دلاتا ہوں, میں اپنے اہل البیت کے معاملے میں تمہیں اللہ کا خوف دلاتا ہوں. تو اللہ کے فضل سے یہ ہمارا پلیٹ فارم ہے جو قرآن و سنت پہ کھڑا ہے, توحید کے اعتبار سے, عقائد کے اعتبار سے, اعمال کے اعتبار سے. اور اہل البیت کا دفاع بھی اسی پلیٹ فارم سے ہو رہا ہے, اور اہل البیت کے دشمنوں کو ننگا کرنے والا پلیٹ فارم بھی ہمارا پلیٹ فارم ہے قرآن و سنت کی روشنی میں. تو ہم تو غدیر خم پہ کھڑے ہیں بھائی, ہم تو حجۃ الوداع پہ کھڑے ہیں, اور تم یہ کہہ رہے ہو کہ اپنا عقیدہ نہ بدلنا. بھائی تمہیں کہنا چاہیے کہ تمہیں اپنے آپ کو نبی علیہ السلام کے ساتھ جوڑنا ہے, نہ کہ یہ بابوں کے عقیدوں کے ساتھ جوڑنا ہے جو تمہارے بابے عقیدے بتا کے گئے. اچھا, ضمناً مجھے ایک بات یہاں پہ یاد آ گئی. یہ اکثر جو مصباحی صاحب ہے نا, یہ آپ کو یہ بھی کہتے ہوئے نظر آئیں گے کہ بزرگوں نے کلمہ پڑھایا. تو جن بزرگوں نے تمہیں کلمہ پڑھایا تم ان کے عقائد کے ساتھ اختلاف کرتے ہو. تو سب سے پہلے تو میں اس پہ ان کو یہ الزامی جواب دوں گا کہ جن بزرگوں نے ایران میں کلمہ پڑھا کے لوگوں کو مسلمان کیا, خواہ وہ شیعہ فرقے سے تھے, کیا ان کا احترام تم کرتے ہو؟ تو کہیں گے نہیں, ان کے عقیدے خراب ہیں. تمہارے بابے نے بھی عقیدے خراب نے. چشتی رسول اللہ پارٹی, ہاں, صاحب اور سکر علی پارٹی. دیکھیں نا, جب اپنے اوپر پڑے پھر اس تکلیف کا اندازہ ہوتا ہے. اور 90 لاکھ نو کلمہ پڑھا ہے, اور 90 لاکھ سے بادی نہیں سی, جھوٹے ہو. 633 ہجری میں معین الدین چشتی فوت ہوئے ہیں, آج چل رہا ہے 1445 ہجری. اس زمانے میں 90 لاکھ کی آبادی کہاں تھی؟ اگر اس وقت 90 لاکھ مسلمان ہوا ہوتا نا تو آج سب کانٹیننٹ میں 80% لوگ مسلمان ہوتے. آج بھی صرف 20% مسلمان ہیں, 80% نان مسلم ہیں. جھوٹ بولتے ہو. اور اس سے بڑا چھکا یہ ہے کہ اس وقت سلطان الہند تو ڈاکٹر ذاکر نائک ہیں, جنہوں نے سینکڑوں ہندوؤں کو کلمہ پڑھا کے مسلمان کیا ہے. کیا تم نے ڈاکٹر ذاکر نائک کو ولی اللہ مان لیا؟ کہتے ہیں نہیں نہیں نہیں, اس کے عقیدے ٹھیک نہیں ہے. کلمہ تو پڑھایا ہے کیمرے میں, تمہارے بابوں کا تو کوئی ریکارڈنگ موجود نہیں ہے. کہتے ہیں نہیں, وہ بخاری مسلم میں حدیث ہے کہ اللہ تعالیٰ چاہے تو فاسق سے بھی دین کا کام لے سکتا ہے یہ فاسق ہے, دین کا کام اللہ تعالیٰ نے لے لیا ہے. تو سرکار بس اسی کو ہی اپنے بزرگوں کے اوپر بھی آپ اپلائی کر لیں. یہ ہمارا علمی جواب, اینٹی وینم الزامی جواب ہے. اور سب سے بڑھ کر ان انگریزوں کو سلام ہے جنہوں نے پرنٹنگ پریس بنائے کہ آج قرآن بخاری مسلم ہمارے گھروں میں موجود ہے. یہ بغداد شریف والوں نے, اجمیر شریف والوں نے تو نہیں بنائے, ورنہ تو ہمارے پاس قرآن بھی نہ ہوتا اگر ہاتھ سے لکھا جاتا. تو کیا انگریزوں کی اس خدمت کو تم مانتے ہو؟ آپ کو کہ خدمت ہے, لیکن ان کے عقیدوں کو نہیں ہم لے کے چلیں گے. عقیدے وہی ہیں جو کتاب و سنت میں ہیں. سرکار ہم بھی عقیدے وہی مانیں گے جو کتاب و سنت میں ہیں, اور جو کتاب و سنت میں عقیدے نہیں, خواہ تمہارے بابوں کے ہو یا ان کے بابوں کے, ہمارا کوئی لینا دینا نہیں. کیوں؟ کیونکہ میرے نبی سا ہے ہی کوئی نہیں, تیرے بابے تھے شے کوئی نہیں.
بلکہ بابے تھے شے ہی کوئی نہیں. ہاں احترام سے ذرا بابوں کا نام لینا چاہیے نا, ٹھیک ہے نا.